बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्रा के हवाले से एक मैंने वीडियो बनाई थी कि आप सिर्फ़ तवाफ़ के लिए ihram बांध कर मताफ़ के अंदर ना जाएं। कि इससे दो चीज़ें होती हैं, एक तो धोखा और एक झूठ होता है। जब आप जाते हैं वहाँ पर तो अमूमन अगर रश ज़्यादा हो तो इंतज़ामिया के लोग वहाँ पर खड़े होते हैं और वो आपसे कंफ़र्म करते हैं कि आप उम्रा के लिए अंदर जा रहे हैं, या फिर बाज़ औक़ात वो ihram का भी कह देते हैं कि यहाँ ihram वाले जो हैं वो यहाँ पर जाएँ। तो अगर वो उम्रा के लिए आपको पूछ रहे हैं कि आप अभी जो अंदर जा रहे हैं ये उम्रा के अफ़आल अदा करने के लिए, अरकान को अदा करने के लिए जा रहे हैं, या वैसे ही तवाफ़ के लिए आप अंदर जा रहे हैं। तो अगर आप जा रहे हैं उम्रा करने के लिए तो ज़ाहिर है फिर तो ठीक है। अगर आप वहाँ पर उम्रा के लिए नहीं जा रहे, सिर्फ़ आप वहाँ पर तवाफ़ के लिए जा रहे हैं, तो दो चीज़ें यहाँ पर लाज़िम आ जाती हैं। एक तो उन्होंने आपको कहा कि आप उम्रा के लिए जा रहे हैं, आप इस उनके कहने पर भी अंदर जाते हैं, आप इस बात में सर हिलाते हैं, जी हाँ, एक झूठ आ गया, दूसरा धोखा आ गया। तो ये दो चीज़ें यहाँ पर लाज़िम आ जाती हैं। अब आप ख़ुद देखिए कि आप हैं कहाँ पर, मस्जिदुल हराम में हैं, बाबरकत जगह पर हैं, जहाँ पर अजर व सवाब बढ़ जाता है। अगर नेक आमाल का अजर व सवाब बढ़ता है तो बुरे आमाल का गुनाह भी बढ़ जाता है, उतना ही बुरा है वहाँ पर और उतना ज़्यादा बुरा है वहाँ पर। तो झूठ तो वैसे ही कहीं नहीं बोलना, तो अब वहाँ पर हालत ihram में बोलेंगे तो ये कितना बड़ा गुनाह होगा। मेरा मकसूद असल में यही था कि हम उस चीज़ से बच सकें। काबतुल्लाह को छूना, काबतुल्लाह के साथ लिपटना, काबतुल्लाह के साथ जुड़ के दुआ मांगना, ये सारी चीज़ें हर मोमिन के दिल के अंदर होती हैं। ये तो इससे तो मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इन सारे कामों के लिए आप झूठ बोलकर अंदर जाएं तो ये गुनाह कितना ज़्यादा होगा। असल मेरा मकसूद यही था कि हम उस झूठ से बच सकें। अब बाज़ दोस्तों ने मुख्तलिफ कमेंट्स किए, उनके हवाले से मैं दो तीन बातें अर्ज़ कर दूँ। एक तो ये, एक भाई ने जो बात लिखी वो बिल्कुल सही थी, वो ये कि जो बूढ़े लोग हैं, ज़ईफ़ लोग हैं, वो फिर क्या करें? वो ज़ाहिर है नीचे जो तवाफ़ है वो तो बहुत मुख्तसर होता है। अब ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे ऊपर हम चले जाते हैं तो वहाँ पर तकरीबन 1 किलोमीटर के लगभग जो है वो एक चक्कर हो जाता है और 1 घंटे से ऊपर लगता है। हमें 1 घंटे से ऊपर लग जाता है, तो ज़ाहिर है जो बूढ़ा होगा उसको तो बेचारे को 2 घंटे लग सकता है। तो उनके लिए मैं कहता हूँ कि उनकी जो इंतज़ामिया है उनको ज़रूर इस बारे में कुछ ना कुछ नरमी करनी चाहिए, जो बूढ़े अफराद हैं वो नीचे ही जा सकें। और दूसरी चीज़ ये समझ लें कि बाज़ कहते हैं नहीं जी ऊपर टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है तो हम क्या करें? भई हम वहाँ पर गए क्यों हैं? वहाँ क्या हम ये गिनने के लिए गए हैं कि हमने इतने तवाफ़ करने हैं, या हम ये करने के लिए गए हैं कि हमने अल्लाह की इबादत करनी है, अल्लाह को राज़ी करना है। अब तवाफ़ में आपके 15 मिनट लगें तो आप अल्लाह की रहमतों में हैं, वही तवाफ़ आपका 1 घंटे में लगे तो क्या होगा? 1 घंटा आप अल्लाह की रहमतों में हैं, डायरेक्ट तजल्लियाँ आप हासिल कर रहे हैं। तो अब कितना ज़्यादा अजर व सवाब है, जितना ज़्यादा वक़्त लगेगा। अब देखिए, बार-बार उम्रा करने के हवाले से उलमा, मुहद्दिसीन या फुक़हा के 2 गिरोह हैं कि बार-बार उम्रा करना चाहिए या तवाफ़ करना चाहिए। तो इसमें दोनों उलमा की जो राय है, एक जो गिरोह है उलमा का, ये एक जमात जो है उलमा की, वो ये कहती है कि आप उम्रा करें, यानी ज़्यादा उम्रे कर लें। एक ये कहती है कि नहीं, आप ये देखें ज़्यादा वक़्त किस में लगता है, तवाफ़ में ज़्यादा वक़्त लगता है या उम्रा में ज़्यादा वक़्त लगता है। अगर तवाफ़ में ज़्यादा वक़्त लगता है तो ये फिर आप एक उम्रे के बाद दूसरा उम्रा करने के बजाय तवाफ़ ज़्यादा कर लें। तो अब ऊपर आप फर्स्ट फ्लोर पर जाते हैं तो आपका तवाफ़ में काफ़ी वक़्त लग जाए, 1 घंटे से ऊपर लग जाता है। तो जितना ज़्यादा वक़्त तवाफ़ में लगता है उतना ही ज़्यादा अजर और सवाब उसका बढ़ता रहता है। तो इसलिए इस चीज़ में परेशान ना हों कि ऊपर हमें तवाफ़ लंबा करना पड़ेगा, जितना आप चलेंगे उतना आपको अजर व सवाब होगा। हाँ, अगर आपकी तबीयत इस तरह की है तो आप तवाफ़ ना करें, आप वहाँ पर बैठकर ज़िक्र व अज़कार कीजिए, तिलावत कीजिए, कोई भी आप इबादत कर सकते हैं। और हाँ, एक भाई ने ये कहा कि बसा औक़ात वो ihram का बोल देते हैं कि ihram वाले इधर आ जाएँ। तो जब वो ihram का बोल दें तो ihram वाले से मुराद ये है कि वो भी थोड़ी नरमी दे रहे हैं, तो फिर आप वहाँ पर जा सकते हैं। मेरा मकसूद ये नहीं है कि मैं कोई ऐसी पाबंदी आपके ऊपर लगा रहा हूँ, मैं एक इंतज़ामी बात के हवाले से मैंने अर्ज़ किया था। और इस्लाम हमें इंतज़ामी उमूर जब तक वो शरीयत के मुखालिफ नहीं हो जाते उनके ऊपर अमल करने का हुक्म देता है। इस वजह से ताकि वहाँ के जो इंतज़ामात हैं वो दुरुस्त रह सकें और जो इंतज़ामिया है उनको अपने काम करने में आसानी हो। अब आप ख़ुद एक सोचिए थोड़ा-सा कि ये जो हज़ारों लोग वहाँ पर होते हैं, नीचे भी, ऊपर वाले फ्लोर में भी, उससे ऊपर भी, ये जितने लोग हैं यहाँ पर, इन सब को ये इजाज़त दी जाए कि आप ठीक है नीचे जाएँ और वहाँ पर जाकर तवाफ़ कर लें।
اب جو بیچارے عمرہ کے لیے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے کہ جب رش بہت زیادہ ہوتا ہے، خصوصاً یہ جو بغیر عمرہ کے لوگ ہوتے ہیں وہ تو ہوتے ہی حجر اسود کی سائڈ کے اوپر ہے زیادہ تر، اور وہاں سے گزرنا عمرے والوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، طواف والوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں وہ لمبی لائن اور لمبا جو ہے وہ رش وہاں پر لگا ہوتا ہے، کیونکہ وہ سب لوگ حجر اسود کے بوسے کے لیے ہوتے ہیں۔ اب حجر اسود کے بوسے کے لیے بھی دوسروں کو تکلیف دینا یہ درست نہیں ہے، آپ دوسروں کو دھکے دیں، دوسروں کو پیچھے کریں، یہ درست نہیں ہے۔ آپ آرام سے کوشش کریں، اگر حجر اسود کا بوسہ ہو جاتا ہے ٹھیک ہے، ورنہ آپ استلام کیجئے، یہ استلام بھی بوسے کے قائم مقام ہے۔ اب جو فضیلت بوسے کے اوپر ملتی ہے وہ استلام کے اوپر بھی مل جاتی ہے، اور اس میں آپ دوسروں کو تکلیف دینے سے بھی بچ جائیں گے۔ تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ عمرہ خواہشات کو پورا کرنے کا نام نہیں ہے کہ میری خواہش ہے میں حجر اسود کو بوسہ دوں، میری خواہش ہے ملتزم کو سے چمٹوں، میری خواہش ہے میں یہ کام کروں، اس کا نام عمرہ نہیں ہے۔ عمرہ چند ارکان ہیں، جو آپ نے ادا کیا آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ آگے انتظامی امور کے پابند ہیں، اب آپ نے وہاں پر تمام معاملات کو دیکھنا ہے، دوسروں کو تکلیف سے بچانا ہے، کسی کو نقصان نہیں پہنچانا، اور باقی اوقات میں اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اب وہ حرم جو ہے، جتنا بھی حدود حرم ہے، یہ سب عبادت کی جگہ ہیں، یہاں پر ثواب ہی ثواب ہے، یہاں پر اجر ہی اجر ہے، اور ہمارے ذہنوں میں جو چیزیں بیٹھی ہوئی ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر ہوگا تو پھر ہی ہمیں عمرے کا فائدہ ہے۔ ایک بھائی نے کہا جی پھر کیا فائدہ، ہم اتنی دور سے وہاں پر چلے جائیں، ہمیں کیا فائدہ؟ آپ نے عمرہ کر لیا، اس سے بڑا فائدہ آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے عمرہ کر لیا، اس سے زیادہ آپ کیا چاہتی ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہیں یہ نہیں فرمایا کہ جو کعبۃ اللہ کے ساتھ نہیں چمٹے گا اس کا عمرہ نہیں ہوگا، یا جو حتیم میں نہیں جائے گا اس کا عمرہ نہیں ہوگا، حجر اسود کا بوسہ نہیں دے گا اس کا عمرہ نہیں ہوگا۔ اب حجر اسود کے بوسے کی جگہ کے اوپر اسلام کو قائم مقام کیا گیا شریعت نے، کیوں کیا؟ اللہ رب العزت کے یہ علم میں ہے کہ آنے والے وقت میں کیا ہوگا، یہاں پر کتنا رش ہوگا، کتنے لوگ یہاں پر آئیں گے، تو اسی کے حساب سے شریعت نے یہ نرمی دی تھی۔ اب آپ خود سوچئے کہ اگر یہ لازم کر دیا جاتا کہ نہیں حجر اسود کو بوسہ دینا ہی دینا ہے ہر ایک نے، پھر ہی آپ کا چکر شروع ہوگا، تو پھر تو میرے خیال میں تو طواف ہی ایک دن میں مکمل نہیں ہو سکتا تھا کسی کا بھی، جتنا وہاں پر رش ہوتا ہے۔ اور پھر جب ہر ایک کے لیے لازم کر دیا جاتا ہے کہ نہیں تم نے حجر اسود کا بوسہ لازم دینا ہے، تو پھر تو وہ پتہ نہیں کس کا ہوگا، مکمل ہوتا کسی کا نہ ہوتا۔ وہاں پر جب ہزاروں لاکھوں لوگ آ جاتے کہ ہم نے بوسہ لینا ہے، پھر ہی ہم نے آگے نکلنا ہے، ظاہر طواف تو پھر شروع ہوگا، تو پھر وہ کسی کا بھی مکمل نہ ہوتا۔ تو شریعت نے جو چیزیں ہمیں رعایتاً دی ہیں، جن چیزوں میں ہمیں رعایت دی ہے، ہمیں ان کو دیکھنا چاہیے، ہمیں ان کے مطابق چلنا چاہیے، نہ کہ اپنی خواہشات کے پیچھے۔ اب اپنی خواہش کے پیچھے چلتے ہوئے ہم حرم کے حدود میں جھوٹ بولنا شروع کر دیں۔ اب اللہ کہتا ہے کہ جھوٹ بولنے والوں کو میں پسند نہیں کرتا ہوں۔ ہم وہاں پر جھوٹ بولیں، وہاں پر ہم دھوکہ دیں، تو پھر کیا فائدہ؟ تقویٰ کس چیز کا نام ہے؟ تقویٰ تو یہ کہ آپ ہر اس چیز سے بچ جائیں جو کسی طرح سے بھی شک و شبہ میں مبتلا کرتی ہے، آپ اس سے بچ جائیں، اس چیز کا نام تقویٰ ہے۔ اور جب انتظامیہ تھوڑی سی ڈھیل دے دے پھر اندر چلے جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں۔ تو اس میں کسی طرح کا کوئی اختلاف نہیں ہے، ایک تقوی کا یہ میسج تھا کہ آپ حالت احرام نے وہاں پر حرم کی حدود میں جھوٹ مت بولیے، دھوکہ مت کیجیے۔ اللہ ایسا کرے کوئی ایسا وہاں پر معاملہ بن جائے کہ وہ سبھی کو جانے دیں، تو اس میں کیا ہو سکتا ہے؟ بھائی نے جو کچھ باتیں لکھی کہ پتہ نہیں مجھے وہاں سے کوئی ریال شیال ملتے ہیں اور اس کی وجہ کے اوپر جو ہے وہ میں ان کے حق میں بات کر رہا ہوں، نہیں، مجھے وہاں سے کیا ریال ملنے ہیں، میں کون سا ان کا ملازم ہوں۔ میں اصل میں بات اس لیے کی ہے تاکہ ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں، ایک تو وہ مشکلات سے بچ جائیں، اوپر آرام سے آپ طواف کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جتنی دیر میں مکمل ہو جائے اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ہمارے مسلمان بھائی وہاں پر جا کر عمرہ کے سفر کے اندر دھوکے اور جھوٹ سے بچ جائیں۔ تو امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ابھی اگر کوئی سمجھتا ہے کہ نہیں ہمیں وہاں پر جانا ہی جانا ہے، اور احرام میں اگر وہ ہم سے یہ بھی پوچھے کہ ہاں جی عمرہ کے لیے آپ اندر جا رہے ہیں باب فہد سے، تو ہم جواب میں یہ کہہ کر جائیں کہ ہاں جی ہم عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، تو وہ بھی اس کی سوچ ہے، وہ اس کے اوپر عمل کر سکتا ہے، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میں نے عام مسلمانوں کو یہ بات بتا دی ہے کہ آپ اس جھوٹ اور دھوکے سے بچ جائیں، وہ ساری جگہ ہی عبادت کی ہے، اور جب کبھی موقع ملے، جب کبھی نرمی ہو تو آپ اندر بھی چلے جائیں اور کعبۃ اللہ سے بھی چمٹ جائیں۔ سارے معاملے ہو سکتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے منظور ہو۔ جب وہ عمرے کے لیے نہ پوچھ رہے ہوں، صرف احرام والوں کو جانے دیں، تو آپ اندر جا سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو بار بار وہاں کی بات حاضر نصیب فرمائے، دھوکے اور جھوٹ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔